پروگرام زیادہ دل میں دے رہا ہوں حاضری میں پیش کرنا چاہتا ہوں. شہزاد بھائی کا بڑا شکر گزار ہوں جنہوں نے آپ جیسے حضور کے عاشقوں کی زیارت کا موقع دیا. اور میرے لیے قابل فخر بات یہ ہے کہ یہ علاقہ میرے پیر لجپال سیار کا ہے, میرا یہ دادا مرشد خانہ ہے, اس لیے میں بڑی سعادت سمجھ رہا ہوں. پریشان مت ہوئیے, اللہ کی رحمت ہمارے ساتھ ہے انشاءاللہ. اللہ کی رحمت بیان کرتے ہیں, ایک بار پھر پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حبیب اللہ. یہ اسٹینڈ دے دیا پلیز, بڑی مہربانی آپ اسٹینڈ ایک دے دو مجھے. کرد کرم مولا کرد کرم کرد کرم مولا کرد کرم کرد کرم رب سایا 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 کرم رب سایا. نہ جانے کس کی زبان سے یہ بات اللہ کا فرما دیا. کرم بچے مینو
کم پڑ جاتا میرا جلتا نہیں دیکھ سکی اور اللہ 70 ماؤں سے زیادہ بارش روک کے لیے بیٹھ گیا پیچھے بارش روک کے لیے اللہ نے گرم کر دیا ہے بارش روک کے لیے پیچھے بیٹھ گیا نارا اور اس کا یہ منہ بولتا ثبوت ہے اس کو اپنے نبی سے کتنا پیار ہے Yeah.
بڑی مہربانی شکریہ بیٹھتے ہیں بڑی مہربانی تشریف رکھیں بیٹھتے ہیں بیٹھتے ہیں بھائی بیٹھتے ہیں بڑی مہربانی شروع کے لیے اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا ہے محبوب کی محفل جاری ہے دائیں ہاتھ کو بلند کر کے نعرہ تکبیر حکیم سن والے آپ بھی محبت کے ثبوت ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری لچ پال لچ پال حضرات گرامی نقیب محفل کو سلام پیش کرتا ہوں آپ کو جگاتے بھی رہے ہیں سناتے بھی رہے ہیں بڑا پیار فرماتے ہیں آج کے رسول ہیں یہ تو نعت خانوں کو زیادہ منہ نہیں لگاتے پتہ نہیں یہ میرے سر کیوں محبت کر رہے ہیں یہ میرے شیخ پیر سید ناصر حسین ناصر چشتی رحمۃ اللہ علیہ آپ کی دعائیں ہیں اور میرے پیر کا آستانہ جو ہے وہ مرشد خانہ سیال شریف ہے حضور خواجہ قمر الدین شاہ رحمۃ اللہ علیہ آپ کے فیض یافتہ ہیں الحمد للہ میری گلی بھی اس آستانہ عالیہ سے ہے میں فخر محسوس کر رہا ہوں آج اس بات پہ تو میرے پیر کے لکھے ہوئے آخری کلام جو میں اس سے اپنے نعتیہ کلام کا آغاز نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری ڈاکٹر عبد الوہید طاہر صاحب یقیناً وہ نبی کے سچے عاشق رسول ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ دراز کیے ہیں مدینے والے نے کرم کر دیا ہے تو یقیناً یہ سارا پیر شاہ لجپال کا فیض ہے جس نے پیر ناصر شاہ صاحب کو دنیا میں معروف کر دیا اور لجپال پیر سیال کا غلام اور ان کے مرشد قریب ہے دائیں ہاتھ کو بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری لجپال لجپال حکیم سون والے بھائی تو حکیم سون آنا میں آپ حکیم اپنے ایک نکا جا سلائر دے تیرے سون تو قربان تیرے تو قربان کر لو احتیاط اچھی چیز ہے لیکن یہ جڑا نا انسان ہوندا کو جانے دا اس سب کا پیڑ اج پال پال پیڑ سیال دا انشاءاللہ جی تیری مشینری نو کچھ نہیں ہو جاندے چا دافے ہو گئے ہو جویں تو حضور دے مدد کرن نال پیار کر رہا اللہ تعالی تنو سلامت رکھے اے حکیم ساؤنڈ والے نے میرے طرف یہ نظرا نظر آتا فرما دے کہ بہترین ساؤنڈ دی اپریٹنگ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری دکھی چادر ڈاڑ کے سائیں گئے دکھی چادر ڈاڑ کے سائیں گئے مالک چور سیان کے سائیں گئے رکن والے رج کے رکیا جاگڑ والے جان کے سائیں گئے لٹن والے رچ کے لٹیا ڈاکٹر صاحب لٹن والے رچ کے لٹیا جاگڑ والے جان کے سہ گئے ایک بڑی ہچا کے تو لجپال لجپال اے بابے فرید کی نگری چوایا تے پیر سیال کی جو سیا بیٹھا ہے بابے فرید نے پیر سیال کی ملاقات ہوئے تے پیر سیال نو اے نہ کہ پوے کہ میری جوت تھوڑا بندہ آیا اتنا مان نوازی نہ نے کیتی اچھا کے لجپال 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 اللہ محمد چار یار حاجی خاجا قطب فرید حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید
گل تو سمجھ نہیں لگی. حکیم سونے تو حکیم کا سونے حکیم پڑھتا پیا تو سٹینڈ پیروں کا پکا نہیں. میری حکمت فیل ہو حضرت گرامی پیر لاجپال سیال دی مہربانی کہ انہاں دا مرکز وی ساڈا گاری ہے. حضرت انبیاء سرکار دے قدماں دے تھلے بیٹھا جی دی نسبت لے کے نکلیا کہ اج اپنے پیر نو بس سناون آیا. سن لو میں تیری چلو فیض دیکھو کتنا کرم ہو گیا اللہ پاک. اللہ پاک نے سارے رنگ کھا چھوڑے کہیں دے پیچھے رکھ دو یار نعرہ تکبیر انجنی ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری لجپال لجپال سربراد بھائی اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. کلام سنیا تھی سارے سارے کوئی ایسی نات جی تک نہیں سنی مارا لے اپنا اپنا انداز ہوتا ہے. حضرت شیخ صاحب جی رحمت اللہ علیہ شاہ فرمان ہے کہ ہر بلے رنگ بندی کے رنگ ہر پھل کی خوشبو علیحدہ رنگ ہوتی ہے. میں کوئی منفرد چیز نہیں ہوں نسبت منفرد دے کہ میں شہن شاہ فرید دیبار کے چواہ دروا جی ہو جا پڑا دود نا خان خان کے ایک چائی پر لکھ کے ماشاءاللہ ادا سنا دے ادا سنا دے سارے زمانے نہ اپنی مایا بغیر تیاری کر کے نیو اچھی ہو جائے تو برداشت کرے ایڈا سونا کوئی سواد نی مشری میں اس دور کا نقیب ہاں الحمد للہ جب نقیب چھپی کا لبدا کوئی نہیں آیا اور میرے پیر حضور کی لال پیر سید ناصر صاحب ناصر چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ آپ صابر ساگر چشتی جو سنے ہوتے ان نے پہ تھے سن پیو آپ کی بلڈنگ ہوتی ہے میرے بارے آپ خیال ہوں گے کہ میرے شگرد نے جنرل سٹیج مرتبہ جھوٹے دلال کہ لوگ کہتے ہیں میرے گلا کرتے تو کے بدلے بدلے خوش کرنا ایسا نہیں قتل آپ سب نا خان رات مولی یہ جی فرمائش ہوئی ہے میں آئی تھی وہ بندہ نہیں آئی جی میں نے فرمائش کی تھی ایویں جھوٹ سونے کے بلال سے سونے کے سٹیج سے آپ نے کدے کیا میں نے کسی کوئی گل نہیں آتی آسنا دیا آسنا کھ سواد میری سری آتے کھنڈا یارا کر دے رو گلا رب دے Thank you.
سب نے سنیا سی میرے حضور نے گھر سورے سورے سی ساڈے
500 سال حضور کی انتظار کی بارش بہ کے بارش بہ کے لوگ سیدنا صدیق اکبر لے کے گئے اپنی چادر مبارک کا ایک ٹکڑا پیس دے پار پار کے سارے خدا بند کیتیا ایک خود رہ گئی معروف سنا خان ہے ان شاء اللہ فون تسلی ہوگی میں دیکھتا نہیں سب نے اندر آیا حضور کی مارگ سلام پیش کیا میرے حضور نے فرمایا ان چک کیوں بچے تمیاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ جی رو تڑپی آپ کی زبان ہے تو سب نے کی جواب دیتا سنیے گا ناصر بھائی میرے پنڈ باپ نشی کے نام ایک سارا چھوٹا جہا گاؤں ہے بالکل قریب شہر کے اتنے اِسی رہتے ہیں میرے پنڈ کا خان صاحب اور مینو کہ ملک یار سمجھ نہیں آئی بڑا خوش ہویا اج الحمدللہ میرے نبی دے کرم نال وہ بھی حضور دا سلام خان تے میں عاشقاں واسطے ایک کلام غور پیش کردا دودھ و شیر حاضری ہو جاوے گی
پٹھان چڑھیا گسا انہیں آخر انہیں پنجابی ٹھیکہ لیا جی حضور دے نال دے نال سے نہیں لکھ سکتے پٹھان نے کیتا سرکار وال منہ سونے نظر کرم تو فرما چاہ فرما دے اللہ نے کرم فرمایا ناد لکھی اس شاید زندگی چنچل میرا دعوا نہ سنی ہو سی ایک ایک شیر دا نہیں میں نے اتنے علاقے کی گل کر دو میرے رنگ میری زبان چنا سنی میں سٹائی تو بولنے والے بندے چھتی کی تو لفظ کی مار نہیں پڑنا الحمد للہ یہ محبت کے انداز نے محبت کے دعوے نے انہیں کوئی نہیں مسئلہ ہوتا کوئی نہیں آپ کر پوچھا کرا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدر پٹھان کی کہندا ہے سرکار دی بارگاہ سنو سنو سرور دی بات مالا سر تے گل باندے واہ واہ سن رکھے استان نبی سلطان دے واہ واہ سن رکھے استان نبی سلطان دے میرا کریو نہ بتا میرا کریو نہ بتا محبوب پر دیوانہ
ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ سارے سارا میرے مصطفیٰ دے حسن دی کائنات اس نے اس جگہ لینے کی کوشش کرنا مل گئی تو ٹھیک ہے.
نہیں تو پھر چلا جا سکتا. ایک رنگ نے آخیا بھی پٹھان پڑھ سکتا ہے رنگڑا تو میں نہیں پڑھ سکتا شیر سننا تو مزہ لینا. سلح گیا تھوڑا جا مینو بولن دوں سن سا انشاء اللہ. جب سنتالی کھانا سنتالی کو بندہ کپڑا نہ دے باقی تھوڑی رہ جائے پتہ نہیں بہت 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 چون پیار منگے تو نظر آباد